یہ سرور یہ جزا مانگ رہی ہے قربانی. تصور کے ساتھ سنیں گے انشاءاللہ، مصاب بھی ہوں گے اس نوحے میں. ہائے ہائے کیا قربانیاں پیش کی ہیں. قربانی یہ سرور جزا مانگ رہی ہے قربانی سرور. سنیے گا یہاں تک میری آواز جا رہی ہے، سنیے گا. مانگ رہی ہے اسلام، اسلام کے جینے کی دعا. کیا کیا قربانیاں پیش کی ہیں کربلا کے میدان میں، سنیے گا. مقتل کو سیدھا دیں گے ابھی گود کے پالے، دل کو سنبھالے. اکبر تج گئے کر وہ بنا مانگ رہی ہے قربانی سرور. اجر و عمل الطہرا مانگ رہی ہے اسلام کے جینے وادی سر بھی اب کب بنا شاہ سے کیا مانگ رہی ہے
जाए जीते रहे मांग रही है कुर्बानी करवे ये जजा मांग रही है कुर्बानी करवे ये जजा मांग रही है कौशल ये कमाल उसकी अति दत्त कहे मांग रही है जीने की